बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल और आप डेली मैदान देख रहे हैं। आज के व्लॉग में बात होगी आर्मी एक्ट तरमीमी बिल मंजूर कर लिया गया है इस हवाले से। नवाज़ शरीफ की वापसी के हवाले से बात होगी। अवामी नेशनल पार्टी से लोग जा रहे हैं, ये सिलसिला रुक नहीं रहा। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत के हवाले से थोड़ी बहुत बात होगी। सबसे ज़्यादा जो डिस्कस होने वाला मामला है वो सेनेट में आर्मी एक्ट तरमीमी बिल 2023 की मंजूरी है, जिसके हवाले से तबसरे किए जा रहे हैं। सियासी जमातें भी अपना अपना मौक़िफ़ दे रही हैं। इस बिल की मंजूरी के वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर रज़ा रब्बानी और जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ख़ान ने इसके तरीक़ेकार पर एतराज़ किया और रज़ा रब्बानी ने इसको जल्दबाज़ी में इसकी मंजूरी का जो अमल है उसको जल्दबाज़ी का अमल करार दिया और वॉकआउट भी किया। इस बिल के तहत फ़ौज को बदनाम करने पर 2 साल कैद और जुर्माना होगा। जो मौजूदा कानून है पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 में, इसमें मजमूई तौर पर 18 तरमीम जो है वो आज तजवीज़ की गई। बिल के मतन के मुताबिक सरकारी हैसियत में पाकिस्तान की सलामती और मफाद में हासिल मालूमात का गैर मजाज इंकशाफ करने वाले शख्स को 5 साल तक की सख्त कैद की सज़ा दी जा सकेगी। बिल के मुताबिक आर्मी चीफ या बाख्तियार अफसर की इजाज़त से इंकशाफ करने वाले को सज़ा नहीं होगी। पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान के मफाद के ख़िलाफ़ इंकशाफ करने वाले से ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट के तहत निमटा जाएगा। इस कानून के मातहत शख्स सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेगा। ये बहुत अहम तरमीम है। मुतल्लिका शख्स रिटायरमेंट, इस्तीफ़ा, बरतरफ़ी के 2 बरस बाद तक सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं ले सकेगा। बिल के तहत हसास ड्यूटी पर तैनात शख्स 5 साल तक सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेगा। सियासी सरगर्मी में हिस्सा लेने पर पाबंदी की खिलाफ वर्जी करने वाले को 2 साल तक सख्त सज़ा होगी। आर्मी एक्ट के मातहत शख्स अगर इलेक्ट्रॉनिक क्राइम में मुलविस हो जिसका मकसद पाक फ़ौज को बदनाम करना हो तो इसके ख़िलाफ़ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। तो ये जनाब इस तरमीमी बिल के मंदरजात हैं और साथ में बात हो रही है नवाज़ शरीफ की वापसी के हवाले से भी। और ख़बर ये गर्म है कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो दुबई और सऊदी अरब का दौरा मुकम्मल करने के बाद यूरोप रवाना हो गए हैं। वो यूरोप के 3 ममालिक का दौरा करेंगे और इस दौरान ये कहा जा रहा है कि वो 3 अहम मुलाकातें भी करेंगे। 3 ममालिक में 2 अहम मुलाकातें करेंगे। अब ये मुलाकातें किस नोयत की होंगी, इन मुलाकातों का पाकिस्तानी सियासत, आने वाले इलेक्शन से किस कदर ताल्लुक़ होगा, ये देखने वाली चीज़ होगी। लेकिन नवाज़ शरीफ की वापसी के हवाले से बहुत बात की जा रही है और कहा यह जा रहा है कि अगर वो वापस आएंगे तो सिर्फ सियासत में हिस्सा लेने के लिए वापस नहीं आएंगे, बल्कि चौथी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए वापस आएंगे। लेकिन साथ साथ वो हालात का भी जायज़ा ले रहे हैं। क्या हालात उनकी वापसी के लिए साज़गार हैं? क्या वो माहौल बन चुका है कि वो जब आएँ तो उनका शानदार इस्तकबाल हो और पहले से इंतज़ाम हुआ हो और वो अपने मतलूबा अहदाफ़ के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म बन पाएंगे? ये इस अमर में कोई शक नहीं है कि इमरान खान के दौर में बहुत कड़ा वक्त था, बहुत मुश्किल वक्त था मुस्लिम लीग नून के ऊपर, और मरीम नवाज़ साहिबा ने मर्दाना वार इन हालात का मुकाबला किया, बड़े बड़े जलसे किए, रैलियों में शिरकत की, अपने कारकुनों से भी राब्ते में रहीं, अपने रहनुमाओं के साथ भी राब्ते में रहीं, अवाम के साथ भी राब्ते में रहीं। लेकिन जो कुछ फिर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में हुआ, आप देखें कि पेट्रोल की महंगाई, डॉलर का कंट्रोल ना होना, मिफ्ताह इस्माइल के बाद इसहाक डार साहब का तजुर्बा भी नाकाम, फिर बिजली के झटके, गैस बिलों के झटके। तो आम आदमी से आप पूछें तो कम से कम मेरी नज़र में वो हालात नहीं हैं कि जिसकी बुनियाद पर ये कहा जा सके कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के लिए शहबाज हुकूमत ने बहुत सारा काम किया है, उनके लिए राह हमवार की है। अगर इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी एक पेच वाला मामला बन चुका है, अगर आने वाले कुछ हफ़्तों में, महीनों में अदलिया के अंदर जो तब्दीली रुनमा हो रही है, उस तब्दीली से भी अगर मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को कोई तवक्को है, कोई उम्मीद है, तो फिर तो बात बन जाएगी। फिर तो कुछ ना कुछ सूरत हाल जो है वो नवाज़ शरीफ साहब के हक़ में बेहतर हो जाएगी। लेकिन देखना अब ये भी है कि पंजाब में उनको किस किस्म के मुकाबले का सामना करना पड़ता है, सिंध में क्या सूरत हाल होती है, खैबर पख्तूनख्वा से वो कितनी नशिस्तें जो हैं वो ले पाते हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें जो हैं वो चूँकि आने वाले वक्त की हैं, तो अभी से इन सारी चीज़ों की पेशगोई नहीं की जा सकती। लेकिन इतना है कि कम से कम जो सूरत हाल हम देख रहे हैं शहबाज हुकूमत में डिलीवर नहीं कर पाई। मौजूदा जब ये इत्तेहाद बरसर इक़्तिदार भी आया था तो ये कहा गया था कि बहुत नामुनासिब वक्त में इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जब अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो गई तो कहा गया कि बहुत नामुनासिब वक्त में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून
پاکستان پیپلز پارٹی، عوامی نیشنل پارٹی، JUI، باقی تمام اتحادیوں نے اقتدار سنبھالا اور اپنی سیاست کو داؤ پر لگا دیا۔ یہ بیانیہ شروع میں خاصا کارگر بھی ثابت ہوا کہ جی ہم نے اپنی سیاست تو قربان کر دی لیکن ملک کو بچا لیا، لیکن ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا، ملک کو بچا لیا۔ یہ جو ایک میٹھی گولی تھی یہ عوام کے حلق سے نہیں اتری، کیونکہ عوام کی زندگی بہت تلخ ہو چکی ہے مہنگائی کے ہاتھوں، اور جب تک یہ مہنگائی ہے تو سیاسی انتخابی میدان میں اترنا یہ بہت مشکل لگتا ہے موجودہ حکمران اتحاد کے لیے۔ اور جب تک پورا بندوبست نہیں کیا جاتا عمران خان صاحب کا، پاکستان تحریک انصاف کا، اگر وہ موجود بھی رہتی اور کچھ نہ کچھ ڈیلیور کیا ہوتا شہباز حکومت نے تو بھی بات بنتی، تو بھی کہا جا سکتا کہ جی نواز شریف صاحب کو واپس آ جانا چاہیے۔ آتے ہیں تھوڑا مختصراً بات کرتے ہیں خیبر پختونخوا کی سیاست کے اوپر۔ عوامی نیشنل پارٹی سے لوگوں کے جانے کا سلسلہ رکا نہیں ہے۔ سابق ضلع ناظم پشاور محمد عمر خان مومند آج عوامی نیشنل پارٹی کو خیر بات کہہ گئے اور وہ شامل ہو گئے جمعیت علماء اسلام میں۔ اسی طرح سابق یونین کونسل ناظم ملک نور رحمان، وہ بھی مومند قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے بھی عوامی نیشنل پارٹی کو چھوڑ دیا اور جمعیت علماء اسلام کے قافلے کا حصہ بن گئے۔ اب آپ دیکھ لیں کہ ملک نور رحمان کا تو کبھی وہ MPA میں نے تو نہیں رہے، یونین کونسل ناظم رہے، مطلب ناقدین یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی کیا اہمیت اگر وہ ANP چھوڑ گئے ہیں۔ تو اہمیت صرف شخصیات کی نہیں ہوتی، سابق MPA کی نہیں ہوتی، یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ آپ پشاور کے اندر دیکھیں کہ مومند برادری جو ہے اس نے ہمیشہ عوامی نیشنل پارٹی کا بھرپور ساتھ دیا ہے۔ بلور خاندان کو جتنا بھی ووٹ پڑا ہے اس میں مومند برادری کا اچھا خاصا کردار ہے۔ اب یہ سابق ضلع ناظم عمر خان مومند، یہ غالباً یہ کہا گیا کہ جب میئر کا الیکشن تھا تو اس ٹکٹ کے اوپر بھی وہ ناراض تھے، کیونکہ وہ ٹکٹ ملا تھا حاجی شیر رحمان صاحب کو، اور وہی حاجی شیر رحمان جنہوں نے 44-45 ہزار ووٹ لیا تھا وہ پھر شامل ہو گئے، عوامی نیشنل پارٹی کو چھوڑ کر شامل ہو گئے مسلم لیگ نون کے اندر۔ پھر جب صوبائی اسمبلی کا الیکشن، جب ٹکٹ عوامی نیشنل پارٹی نے دیا عابد خان یوسف زئی کو، شاید یہ نام میں صحیح بول رہا ہوں، عابد خان یا عبید خان، یہ یوسف زئی قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، اور یہ دونوں جو صاحبان گئے ہیں عوامی نیشنل پارٹی کو چھوڑ کر یہ مومند برادری سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو مومند برادری کا ایک ٹھیک ٹھاک اچھا خاصا ووٹ بینک ہے، اور یہ جو 3 شخصیات چھوڑ کے گئی ہیں تو ان 3 شخصیات کے چھوڑنے کے بعد عوامی نیشنل پارٹی کے ووٹ بینک پر اچھا خاصا اثر پڑے گا، لیکن ابھی تک ہم نے ایمل ولی خان صاحب کی طرف سے ایسی کوئی سرگرمی نہیں دیکھی کہ اس چیز کو کنٹرول کیا جا سکے۔ وہ بہت آسانی سے کنٹرول کر سکتے ہیں۔ میں نے جب ان کا انٹرویو لیا تھا تو میں نے ایمل ولی خان صاحب کو بہت کھلا ڈھلا، بہت ملنگ درویش بندہ پایا، بہت صاف گو، جس طرح جیسے بندے کے دل میں دماغ میں کوئی بات آتی ہے تو فوری طور پر وہ کہہ دیتا ہے، اسی طرح بہت بولڈ پایا بہت سارے معاملات میں۔ تو یہاں پر کنٹرول کیوں نہیں ہے اب یہ سوچنے کی بات ہے، لیکن عوامی نیشنل پارٹی کے لوگ کہتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جو ہمارے ہیں وہ ٹکٹ کے معاملے پر ناراض ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ اگر ٹکٹ کے معاملے پر ایک بندہ ناراض ہے اور وہ صرف اور صرف اس بنیاد پہ پارٹی کو چھوڑتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نظریاتی نہیں تھا، اس کا مقصد ٹکٹ کا حصول تھا، اس کا مقصد MNA بننا تھا، اس کا مقصد MPA بننا تھا۔ تو یہ شاید اگر عوامی نیشنل پارٹی کو پہلے سے پتہ تھا کہ اس حلقے پر اگر ہم نے فلاں بندے کو ٹکٹ دیا ہے اور دوسرا فلاں بندہ جو ہے وہ ناراض ہو جائے گا تو یہ شاید اتنی بڑی بات عوامی نیشنل پارٹی کے لیے نہ ہو، لیکن جو صورتحال ہے پھر اس کا جو اثر ہوتا ہے نا میڈیا میں، وہ پھر عوامی نیشنل پارٹی یا کوئی بھی ایسی جماعت جو ہو اس کے کارکنوں کے اوپر پڑتا ہے۔ میں نے پچھلے ولاگ میں بھی یہی کہا تھا کہ کارکنوں کو اطمینان دلانے کے لیے کم از کم ایسی سرگرمیاں شروع کر دینی چاہیے تاکہ عوامی نیشنل پارٹی کو آنے والے انتخابی معرکے کے لیے تیار کیا جا سکے۔ آتے ہیں تحریک انصاف کی طرف، مختصراً اس پہ بھی بات کرتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے صدر علی امین گنڈاپور نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اعظم خان کو ایک خط لکھا ہے، اور انہوں نے اس خط میں نگران وزیر اعلیٰ سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا ہے، اور اس خط میں لکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف صوبے کی تاریخ میں واحد سیاسی جماعت ہے جس نے مسلسل 2 دفعہ انتخابات میں کامیابی حاصل کی، اور اس کے بعد اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ آئین پاکستان کے مطابق آرٹیکل فلاں فلاں کے تحت 90 روز کے اندر الیکشن کرانا آپ کی آئینی ذمہ داری ہے، اور شفاف انتخابات آپ نے کرانے ہیں۔ چونکہ 151 دن گزرنے کے باوجود
انتخابات کی تاریخ نہیں دی گئی، کیا یہ آئین پاکستان کی سنگین خلاف ورزی نہیں ہے؟ اس خط میں پاکستان تحریک انصاف کی پچھلی 2 حکومتوں کی جو کارکردگی ہے وہ بھی پوری تفصیل سے بیان کی گئی ہے۔ صورتحال اب آنے والے دنوں میں کیا بنتی ہے، اسی طرح کی تازہ ترین ڈیولپمنٹس ملک کے حوالے سے، ملک کی سیاست کے حوالے سے، خیبر پختونخوا کی سیاست کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھا کریں گے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، بہت شکریہ۔